अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आमिर फ़ान असलम। अभी मैं मौजूद हूँ जी सराबत मुल्तानी साहब के साथ, और साथ हमारे शाहिद भाई भी मौजूद हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 38 मुल्तानियंस 38 स्टूडेंट्स सराबत मुल्तानी साहब के जिन्होंने शॉर्ट एंड टेस्ट क्वालिफाई किया, जो कि अभी रिसेंटली पीपीएस ने SNGD का रिजल्ट अनाउंस किया है। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तानी साहब के जो हैं 38 स्टूडेंट्स ने शॉर्ट एंड टेस्ट क्वालिफाई किया है। तो आज की इस वीडियो में हमें इसी शॉर्ट एंड जो रिजल्ट अनाउंस किया गया इसके बारे में बात करेंगे। साथ साथ मुल्तानी साहब के साथ कुछ गुफ्तगू करेंगे, कुछ पर्सनल बातें इनसे पूछेंगे, और कुछ एकेडमी से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, और साथ साथ इनके स्टूडेंट्स के बारे में पूछेंगे कि इनका प्रिपरेशन कराने का क्या तरीक़ेकार है, और किस तरह जो है इनके स्टूडेंट्स ने मेहनत की, और कितनी देर के अंदर स्टूडेंट्स ने जो है अपने शॉर्ट का टेस्ट जो है क्वालिफाई कर लिया, और नेक्स्ट फेज़ क्या है, इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है। ये सारी बातें जो है आज हम मुल्तानी साहब से पूछने वाले हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया इरफान, थैंक यू सो मच। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक प्राइड मोमेंट है हमारे लिए भी, आपके लिए भी, कि आपकी एकेडमी से 38 स्टूडेंट्स ने जो है शॉर्ट का टेस्ट क्वालिफाई किया है। तो क्या फीलिंग रखते हैं आप, और कैसा फील कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इरफान, बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, उसका एहसान है कि 38 मेरा ख्याल है पंजाब में अगर बात करी जाए शॉर्ट एंड अकेडमीज़ की तो हमारी एकेडमी तीसरे नंबर पे है। अल्लाह का शुक्र है, एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में इतनी बड़ी सक्सेस मैं तो ये सोच भी नहीं सकता था। खैर अल्लाह ताला की तरफ से होता है। मेहनत थोड़ी सी मेरे पार्ट पे जो थी, मैं बच्चों को करवाई, और अपनी अनथक मेहनत जो है ना, उसका ये रंग है। अल्लाह ताला का शुक्र है। बाकी मुझे बड़ा याद आता है कि आपको पता है इरफान, जब आप आए थे मेरे पास, आप मेरे पहले स्टूडेंट थे, और मैं आपसे पहले, आपके आने से पहले मैं अक्सर ये कहा करता था या सोचा करता था या एक विश रखता था कि यार मेरे पास चलो एक ही कम से कम स्टूडेंट आ जाए, जो कि मुझे 4 महीने हो गए थे एकेडमी को रन करते हुए, तो कोई मेरे पास स्टूडेंट नहीं आया था रेगुलर। बस स्टूडेंट आते थे और वो मतलब कि एक दिन इंफॉर्मेशन ली और अगले दिन आते नहीं थे। तो आप आए उसके बाद, फिर 4 महीने के बाद, तो मेरी बड़ी ख्वाहिश थी, मैंने कहा या एक स्टूडेंट मेरे पास आ जाए जो पक्का हो, जो मेरे पास आता रहे, चलो मेरा एक एकेडमी आने का लालच बना रहेगा। तो आज जब कहाँ वो एक स्टूडेंट की विश लेके चलना कि एक स्टूडेंट आ जाए, और कहाँ पे 38 स्टूडेंट्स का PPSC के टेस्ट को, जो शॉर्ट का टेस्ट है, उसको क्वालिफाई कर जाना, तो ये बड़ा प्राउड मोमेंट्स हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। मैं तो जितना शुक्र अदा करूं, मेरा ख्याल है कि वो कम है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर ये तो अभी शॉर्ट का टेस्ट हुआ है, तो नेक्स्ट जो इसका फेज़ है वो चूँकि टाइपिंग का है और प्रोफिशिएंसी का है, तो क्या आप स्टूडेंट्स के लिए कुछ लेकर आए हैं ऐसा सिलेबस जिसके ऊपर आप प्रिपरेशन करवाएंगे? और जो व्यूवर्स देख रहे हैं जो आपकी एकेडमी से बिलोंग तो नहीं करते, बट वो प्रोफिशिएंसी और टाइपिंग के लिए आना चाहते हैं, तो क्या उनके लिए ऐसी अपॉर्चुनिटी है कि वो एकेडमी आ सकें और यहाँ से आकर टाइपिंग भी सीख सकें और प्रोफिशिएंसी भी सीख सकें? हाँ बिल्कुल इरफान, मैंने तो वैसे जब से PPSC ने टेस्ट कंडक्ट किया था शॉर्ट एंड का, उसके बाद से मैंने प्रोफिशिएंसी और टाइपिंग के मैं मुसलसल टेस्ट ले रहा हूँ, उसकी मुसलसल क्लासेस हमारी कंटिन्यू हैं। तो अब जब ये टेस्ट का रिज़ल्ट आया शॉर्ट एंड का, तो उसके बाद तो मैंने एक प्रॉपर और बड़ी एक मुनज़्ज़म तरीके से क्लास स्टार्ट करी प्रोफिशिएंसी की। साथ में हमने टेस्ट सेशन स्टार्ट कर दिया, जिस तरह शॉर्ट एंड के लिए हमने टेस्ट सेशन लिया था, उसी तरह के एनालॉजी में हमने शॉर्ट उसका टाइपिंग का टेस्ट भी हमने स्टार्ट कर दिया है। तो उसके लिए प्रोफिशिएंसी के लिए तो ये है कि हम कुछ स्पेसिफिक हमारा जो सिलेबस नहीं है। मैं तो चाहता हूँ कि यार मतलब कि आप मतलब कि शुरू से लेके यानी कि ग्रॉस रूट लेवल से लेके ऊपर तक आपका प्रोफिशिएंसी में, या वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट की बात करें, तो इसमें कोई चीज़ आपसे खुफिया नहीं रहनी चाहिए। तो सारी यानी कि मैंने शाकिर भाई मैंने साथ रखे हुए हैं अपने एक इंस्ट्रक्टर, जो बहुत अच्छे माशाल्लाह गाइड करते हैं, बड़ा अच्छा उनके पास नॉलेज है कंप्यूटर का। तो उनको मैंने कहा कि यार आपने एक पहली टैब से लेके उस टैब में जितने फंक्शन हैं, जितने उसमें टूल हैं, वो आपने एक एक चीज़ जो डिस्कस करनी है स्टूडेंट्स को। कोई चीज़ ऐसी चीज़ जो PPSC या FPFC या दूसरे किसी डिपार्टमेंट में कोई टेस्ट में आ जाती प्रोफिशिएंसी के, तो कोई ऐसी चीज़ जो उनको आए किसी क्वेश्चन के तौर पे, तो वो उनको ये ना लगे कि ये तो हमें आती ही नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका आउटपुट भी हमें मिल रहा है। हमारे 3 बच्चे जो क्वालिफाई कर चुके हुए हैं प्रोफिशिएंसी का टेस्ट, जो PPSC की अपनी पोस्टें थी, 11 पोस्टें अनाउंस करी हुई थी, और उसके टेस्ट हुए उसके बाद, तो उसमें 3 बच्चे हमारे क्वालिफाई कर चुके हैं इंटरव्यू के लिए, फाइनल इंटरव्यू के लिए।
تو اس کا بڑا اللہ کا شکر ہے کہ بڑا اچھا آؤٹ پٹ ہمیں مل رہا ہے الحمدللہ. سر یہ تو آپ کی ایک محنت ہے جو آپ اپنے اسٹوڈنٹس کے اوپر کرتے ہیں, اور بہت کم ایسے ٹیچرز ہوتے ہیں جو اسٹوڈنٹس کو جو ہے گراس روٹ لیول سے لے کر ان کے فائنل انٹرویو تک جو ہے ان کو پریپیئر کرتے ہیں, ان کے اوپر محنت کرتے ہیں. تو سر بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ایسے ہیں جو لاہور کے باہر سے ایریا سے ہیں, وہ بھی آپ کی اکیڈمی کو جوائن کرنا چاہتے ہیں. تو ایک تو ذرا یہ بتائیے گا کہ آن لائن کلاسز کی کیا فیسلٹیز ہیں, اور ہاسٹل کے بارے میں آپ جو ہاسٹل کی فیسلٹی ہے آپ کی اکیڈمی میں, تو کیا ہاسٹل میں ابھی اسپیس اویلیبل ہے, اور کیا اسٹوڈنٹس کو آن لائن کلاسز کی طرف آنا چاہیے یا فزیکل کلاسز کی طرف جو ہے وہ اس طرف آنا چاہیے؟ دیکھیں عرفان, اگر ہم آن لائن فزیکل کی بات کریں تو میں کبھی بھی آن لائن کے حق میں نہیں رہا, چونکہ اسٹوڈنٹس آلویز اسٹوڈنٹ, اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ آپ چاہے وہ اسٹوڈنٹ 20 ایئر کی ایج میں ہو یا وہ 40 سال کی ایج میں ہو یا وہ 60 سال کی ایج میں ہو, تو اس کا جو مینٹل لیول ہے نا وہ اسٹوڈنٹ جیسا ہی رہتا ہے. سو میں ہمیشہ کبھی بھی میں نے یہ بات, جب آن لائن اور فزیکل کی بات ہوتی ہے تو میں فزیکل کو ہی ریکمینڈ کرتا ہوں ہمیشہ, چونکہ فزیکل میں یہ ہوتا ہے کہ آپ پہ ایک پریشر ہوتا ہے, ایک احساس ذمہ داری ہوتی ہے کہ یار میں نے کلاس میں جانا ہے, میں نے اپنے فیلوز کو فیس کرنا ہے, ٹیچر کو میں بائی فیس کر رہا ہوں گا. تو وہاں پہ جو ایک احساس ذمہ داری یا ایک جو کام کرنے کا پریشر کہہ لیں یا ایک مطلب کام کرنے کی جستجو یا ایک ڈر, تو وہ جو چیز ہوتی ہے وہ آن لائن میں نہیں دیکھی گی اور نہ ہی ہوتی ہے. چونکہ آپ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا اب کرونا کے دنوں میں تو مطلب سارا ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہی آن لائن پہ آ گیا تھا, تو اس میں بڑے فلاز رہے ہیں, اسٹوڈنٹس نے محنت کم کری. اب اسٹوڈنٹ بھی ڈفرینٹ کیٹیگری کے ہوتے ہیں, بڑے کم ایسے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جن کو کوئی پریشر نہیں ہوتا اور پھر وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, ادروائز تو یا ٹیچر کا ڈر ہوتا ہے یا گھر والوں کا ڈر ہوتا ہے. تو آن لائن میں یہ دونوں ڈر نہیں ہوتے اس کو, تو اس لیے پھر وہ صحیح طرح سے کام نہیں کر رہے ہوتے. باقی ہمارے پاس الحمدللہ جو ہاسٹل کی فیسلٹی ہے وہ موجود ہے, اویلیبل ہے میرے خیال میں. یہ پنجاب میں, مجھے تو میں جس کو جانتا ہوں پنجاب کو, صوبے کو, تو یہ ہماری دوسری اکیڈمی ہے جس میں ہم نے ہاسٹل کی فیسلٹی دی ہوئی ہیں, اور بڑے کم رینٹ پہ ہاسٹل کی فیسلٹی. اور اس میں فائدہ یہ اسٹوڈنٹس کا ہوتا ہے کہ ہم صبح مارننگ میں اور شام میں 2 کلاسز لیتے ہیں 2 ٹائم میں. تو وہ جو بندے ہاسٹل میں رہائش پذیر ہوتے ہیں تو ان کو ہم یہ فیسلٹی دیتے ہیں کہ وہ دونوں کلاسز بھی لے سکتے ہیں سیم فیس میں, کوئی فیس کا ڈفرینس نہیں ہوتا. اسی فیس میں جو وہ دے رہے ہوتے ہیں ایکیڈیمک فیس, اس میں وہ مارننگ کی کلاسز بھی اور شام کی کلاسز بھی دونوں کلاسز میں لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں اس کے علاوہ ان کے پاس سہولت ہوتی ہے کہ ہماری جو کمپیوٹر لیب ہے وہ ان کے پاس ہمہ وقت اویلیبل ہوتی ہے. وہ جس ٹائم چاہیں وہ اس کو کھولیں, کمپیوٹر کو آن کریں اور پروفیشنسی کریں اور ٹائپنگ کریں. تو یہ ساری سہولتیں الحمدللہ ہم نے دی ہوئی ہیں. تو میں آلویز ویلکم کرتا ہوں جو اسٹوڈنٹ آنا چاہتے ہیں, برائٹ فیوچر انسٹیٹیوٹ آف شارٹ اینڈ اکیڈمی کو جوائن کرنا چاہتے ہیں, وہ ویری موسٹ ویلکم. ہمارے دروازے ان کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں. تو ناظرین, یہ تھے عابد صاحب جن کے ویوز آپ نے سنے. میں نے خود بھی ان سے شارٹ سیکھی ہے اور آج الحمدللہ سپریم کورٹ میں اسٹینوگرافر کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں. تو سر ذرا لاسٹ پہ میری تھوڑی سی تعریف. عرفان, جس طرح میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ عرفان میرا پہلا اسٹوڈنٹ تھا, ہی از اے ویری بریلینٹ اسٹوڈنٹ, اور میں ہمیشہ عرفان کا کسی نہ کسی لیول پہ احسان مند بھی ہوں کہ اس نے مجھے بڑا سپورٹ کیا اکیڈمی کے لحاظ سے. اور مطلب کہ اس نے آج تک مجھے یہ نہیں کرنا پڑا مجھے کہ عرفان یار یہ میں نے کام کرنا ہے اور آپ مجھے اس میں سپورٹ کریں. تو یہ مطلب کہ پہلے ہی میں اس پہ بڑا خوش ہوں اس حساب سے. ویسے میرے پاس اور بھی اسٹوڈنٹ آئے جنہوں نے میرے لیے بڑا کام کیا, لیکن عرفان کے لیے میں بڑا دل سے خوش ہوں. سر یہ آپ کی محبت ہے, تو ہمیں بھی آپ سے محبت ہے سر. بہت شکریہ, آج ہم آپ سے شورن سیکھنے کے بعد اچھے ادارے کے اندر بیٹھے ہوئے, ایک اچھا روزگار جو ہے وہ ہمیں ملا ہوا ہے. تو یہی شارٹ اینڈ کا ایک اسکوپ ہے جو ہم اسٹوڈنٹ کے ساتھ شیئر بھی کرتے رہتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کو بتاتے رہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی شارٹ اینڈ فیلڈ کی طرف آئیں, کیونکہ میں نے بھی شارٹ اینڈ سیکھی ہوئی ہے, سر عابد ملتانی صاحب نے خود بھی شارٹ اینڈ سیکھی ہے, اور اس طرح ہمارے تقریباً کوئی 50+ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ملتانی صاحب سے شارٹ اینڈ سیکھنے کے بعد ابھی وہ پاکستان کے اچھے اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ان میں ٹاپ ڈپارٹمنٹس کی بات کروں تو ایک سپریم کورٹ ہے, اس کے بعد نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, موفا میں اسٹوڈنٹس ہیں, FBR میں اسٹوڈنٹس ہیں, IB میں اسٹوڈنٹس ہیں, اس طرح دیکھ کر اور بھی بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں, SNJD ہے, سیشن کورٹ ہے. 50+ اسٹوڈنٹس جو ہیں ہمارے کم وقت کے اندر ہماری ادارے سے شارٹ سیکھنے کے بعد آج وہ پاکستان کے اچھے اداروں کے اندر بیٹھے ہیں. تو میری لاسٹ میں سجیشن آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ آپ لوگ بھی شارٹ فیلڈ کی طرف آئیں.
آپ لوگوں نے انٹرمیڈیٹ کیا ہوا ہے, گریجویشن کی, ماسٹرز کیا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ جابس کے لیے بہت بار آپ نے ٹرائی کی, لیکن جاب سے ابھی بھی آپ کو نہیں ملی. تو شارٹ ہینڈ فیلڈ کی طرف آئیں. شارٹ ہینڈ بہت ایک اچھی اسکل ہے, ود ان فیو منتھس آپ یہ سیکھ جاتے ہیں اور پھر جابس کے جو ہیں دروازے کھل جاتے ہیں آپ کے لیے. تو پاکستان میں رہتے ہوئے میرڈ بھی اگر آپ نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو شارٹ ہینڈ جو ہے آپ کے پاس ایک شارٹ کٹ وے ہے, جس کو سیکھنے کے بعد بہت کم وقت کے اندر گریڈ 14, 15, 16, 17 تک کی آسانی نوکری حاصل کر سکتے ہیں. تو ویڈیو کلاس میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ لوگ بھی شارٹ ہینڈ فیلڈ کی طرف آئیں. انشاءاللہ بہت کم وقت کے اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ بھی اچھے اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے اور آپ کو ایک برائٹ فیوچر مل چکا ہے. اجازت دیں, اللہ حافظ. اللہ حافظ.